مجھ سے پوچھے آ کے کوئی مجھ کو کیا اچھا لگا، مصطفیٰ کا مرتبہ بعد از خدا اچھا لگا۔ مجھ سے پوچھے آ کے کوئی مجھ کو کیا اچھا لگا، مصطفیٰ کا مرتبہ بعد از خدا اچھا لگا۔ سنگ ریزوں نے صدا دی کلمہ توحید کی، سنگ ریزوں نے صدا دی کلمہ توحید کی، چاند شق ہونے کا نادر واقعہ اچھا لگا، چاند شق ہونے کا نادر واقعہ اچھا لگا۔ مصطفیٰ کا مرتبہ بعد از خدا اچھا لگا۔ مجھ سے پوچھے آ کے کوئی مجھ کو کیا اچھا لگا، مصطفیٰ کا مرتبہ بعد از خدا اچھا لگا۔ حضرت ابوبکر اور فاروق عثمان و علی، حضرت ابوبکر اور فاروق عثمان و علی، چار یاروں کا مقدس قافلہ اچھا لگا، چار یاروں کا مقدس قافلہ اچھا لگا۔ مصطفیٰ کا مرتبہ بعد از خدا اچھا لگا۔ مجھ سے پوچھے آ کے کوئی مجھ کو کیا اچھا لگا، مصطفیٰ کا مرتبہ بعد از خدا اچھا لگا۔ پربتوں کے پتھروں نے دی سلامی آپ کو، پربتوں کے پتھروں نے دی سلامی آپ کو، اور درختوں سے سلام آنا بڑا اچھا لگا، اور درختوں سے سلام آنا بڑا اچھا لگا۔ مصطفیٰ کا مرتبہ بعد از خدا اچھا لگا۔ مجھ سے پوچھے آ کے کوئی مجھ کو کیا اچھا لگا، مصطفیٰ کا مرتبہ بعد از خدا اچھا لگا۔ نغمہ نعت نبی کا سر خدا کی دین ہے، نغمہ نعت نبی کا سر خدا کی دین ہے، نعت گوئی کا تیرا یہ سلسلہ اچھا لگا، نعت گوئی کا تیرا یہ سلسلہ اچھا لگا۔ مصطفیٰ کا مرتبہ بعد از خدا اچھا لگا۔ مجھ سے پوچھے آ کے کوئی مجھ کو کیا اچھا لگا، مصطفیٰ کا مرتبہ بعد از خدا اچھا لگا۔
مجھ سے پوچھے آگے کوئی مجھ کو کیا اچھا لگا. مصطفیٰ کا مرتبہ بعد از خدا اچھا لگا. مجھ سے پوچھے آگے کوئی مجھ کو کیا اچھا لگا.